ابو دردا کی حدیث ہے جس نے کاف کی ابتدائی 10 آیتیں یاد کی دجال کے شر سے محفوظ ہوگا. رواہ مسلم و ابو داود و نسائی و ترمذی. اور ابو دردا کی ایک روایت مسند احمد میں جس نے کہف کے آخری 10 آیتیں یاد کی اور پڑھی ہمیشہ کے لیے دجال کے فتنے سے بچ. مسلم نسائی. حضرت صوبان کی روایت ہے جس نے سورۃ کہف کی ابتدائی 10 یا آخری 10 یاد کی اللہ اس کو دجال کے فتنے سے بچائے گا. اور جس نے جمعے کے دن سورۃ کہف پڑھی اللہ اس کو دجال کے فتنے سے بچائے گا اور اگلے جمعے تک ایک نور قائم ہو جائے گا زمین سے آسمان تک. مسلمانوں کا 1400 سال سے عمل ہے کہ وہ جمعے کو اہتمام کے ساتھ قبل الجمعہ سورہ کہف تلاوت کرتے ہیں.